अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अगस्त 2025 की 7 तारीख है, जुमेरात का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन के 3 ऐसी हैपनिंग्स हैं, 3 ऐसे इवेंट्स हैं, 3 ऐसे वाकयात हैं, 3 ऐसी खबरें हैं जो आपके कान और आंखें खोल देने के लिए काफ़ी हो जाएंगी। एक तो मलिक रियाज साहब की प्रॉपर्टीज नीलामी का मामला हुआ है और उसमें सबसे बड़ी बोली जिसने लगाई है वो आपकी आंखें और कान खोलने के लिए काफी है। दूसरा, डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ जो कुछ हुआ उसके बाद उनके न्यूक्स को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देने के हवाले से एक ट्वीट करते हुए मिडल ईस्ट को खबरदार किया। मिडल ईस्ट को कहा है आप मेहरबानी करें और अब्राहम अकॉर्ड के तहत चलें या उसके ऊपर हैंडशेक करें। अब ये कितना बड़ा मैसेज है खासतौर पर ऐसे ममालिक के लिए जो मिडल ईस्ट के बख्तू बने हुए हैं। ये एक इंपॉर्टेंट स्टोरी है। फिर तीसरी, हमारे मुल्क के अंदर कानून, आदल, इंसाफ नाम की कोई चीज़ बची तो है नहीं। तो मियाँ इबाद फारूक साहब के भाई मियाँ शहजाद फारूक साहब वो अबडक्ट मुबैना तौर के ऊपर हुए हैं और अभी तक पता नहीं चल रहा कि सीन क्या है, गेम क्या है और क्या वो वापस आएंगे भी या नहीं आएंगे। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान आते हैं, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, जो कुछ मुमलिकत खुदादाद के अंदर हो रहा है, जैसा भी हो रहा है, जिस तरह भी हो रहा है, इसके ऊपर आपके पास वाहिद एक अख्तियार है और अख्तियार यह है कि आपने घर बैठे हुए ऊ करके या थू थू करके एहतजाज करना है, और वो भी फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक, तो वो कर डालिए। इसके अलावा आपके हमारे पास ऑप्शन कोई नहीं है। हो सकता है कुछ दिन बाद ये वाला ऑप्शन भी छीन लिया जाए, जितनी तेजी से चीज़ें टर्न हो रही हैं। कैसे टर्न हो रही हैं? सबसे पहले स्टोरी की तरफ हम जाते हैं। वो ये है कि जनाब मलिक रियाज साहब, अब मलिक रियाज साहब ज़ाहिर है इस मुल्क के अंदर प्रॉपर्टी बिजनेस के अंदर थे, हैं, और पता नहीं आइंदा भी दोबारा से आ जाए। तो जिस तरह से वो चीज़ें अपनी बना रहे थे उस वक्त भी कोई ना कोई उनको सपोर्ट कर रहा होगा, ज़ाहिर है उनके साथ चल रहा होगा, चाहे वो सिविल ब्यूरोक्रेसी हो या कोई और सरकारी ओहदेदारान हो या फिर मिनिस्टर्स या सियासतदान या फिर सहाफ़ी। तो वो काम अपना करते रहे और पिछले तकरीबन 30-35 साल से मुल्क के अंदर काम कर रहे थे, बल्कि कुछ लोग क्लेम करते 50 साल से काम कर रहे थे। तो वो कैसे हो रहा था जब सिस्टम की सपोर्ट नहीं थी, और अब क्योंकि सपोर्ट नहीं है तो नीलामी हो रही है। और नीलामी में सबसे बड़ी बोली किसने लगाई है ये मैं आपके सामने रख देता हूं। जनाब मन बैरिया टाउन की तमाम प्रॉपर्टीज की नीलामी में आजाद डिजिटल के सीईओ मुसव्विर अब्बासी साहब ये सबसे आगे हैं। अब आपको और हमें ये गेज करने में ज्यादा वक्त लगना नहीं चाहिए कि ये वाला जो डिजिटल टीवी चैनल है, सोशल मीडिया पोर्टल है, वो किसका है, ये सबको पता है। तो अब इसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर शदीद तनकीद हो रही है। देखें, वैसे तो इख्तियार किसी का भी है, कहीं पर भी जाकर बोली लगा सकता है, लेकिन फिर सवाल ये पैदा होता है कि सारे ताने बाने वहां पर क्यों जाकर मिलते हैं जहां पर मिलने नहीं चाहिए। लोग सवाल करेंगे तो सवाल पूछना तो वैसे इस मुल्क में मना है, तो आखिर में आकर बचता है कि आप ऊ करके एहतजाज रिकॉर्ड करवा दीजिए, वो भी अगर आप कर सकते हैं तो, नहीं तो उसके करने के ऊपर भी बहुत सारे एतराजात हैं। तो पहली चीज तो ये डेवलपमेंट है मेरी नजर में। तो मलिक रियाज साहब आज इस मुल्क के अंदर उनकी प्रॉपर्टीज की नीलामी हो रही है, कल को हो सकता है फिर वो किसी बड़े ओहदेदार के साथ बैठकर दोबारा से पाकिस्तान में वारिद हों और दोबारा से वो काम शुरू कर दें। तो उनको काम चलाना आता है, आज शायद चल नहीं पा रहा होगा, कल को फिर वो चला लेंगे। तो ये वाली चीज़ ज़रा सोचने वाली है। इसको हम ज़रा डिफरेंट पैराए में देखेंगे। हमें ये देखना चाहिए कि लेबलिंग से नुकसान किसका हो रहा है। लेबल चाहे किसी भी किस्म का है, उससे नुकसान किसके इमेज का है, ये हमें समझ में नहीं आ रही है। और मलिक रियाज साहब जैसे लोगों के लिए हर दौर में कोई ना कोई रास्ता निकल जाया करता है। इस दौर में शायद ना निकले तो अगले दौर में निकल आएगा। जावेद चौधरी साहब ने जैसे कहा कि उनकी बड़ी खिदमात हैं इस मुल्क के लिए, तो वैसे कोई खिदमात हो ना हो, बहरहाल वो इन्वेस्टर एक बड़े थे और उनको तरीका आता था अपने फाइल्स को आगे चलाने का। अब मामला यहीं तक नहीं रुकता है। 70 से जायद जो सोसाइटीज हैं, मैं अभी देख रहा था, तकरीबन इस्लामाबाद की 99 हाउसिंग सोसाइटीज हैं, उनको गैर कानूनी करार दे दिया गया है। मुताल्लिका सोसाइटीज के स्पॉन्सर्स और मालकान का नाम ECL में डालने का हुक्म दिया गया। अच्छा, मुझे नहीं पता
کہ یہ سوسائٹیز کے جو مالکان ہیں ان کا طریقہ کیا ہوتا ہے. یہ بھی قبضہ مافیا ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو لوگوں کے پیسے کھا جاتے ہیں, ان کے بھی بہت سارے لوپ ہولز ہوں گے. لیکن جب یہ کام کر رہی تھیں اس وقت بھی کسی کو, یعنی اب آج کے دن سے پہلے تک کسی نہ کسی کو سیٹل ڈاؤن کر کے یہ اپنا کام چلا رہے تھے نا یار. ایسے تھوڑی ہو سکتا ہے کہ بیٹھے بیٹھے انہوں نے قبضہ کر لیا, جو پتہ بھی نہیں تھا. آج سی ڈی اے کو یاد آ گیا کہ ان سب کو جو ہے بلیک لسٹ کرنا چاہیے, ان کے نام ای سی ایل میں شامل کرنے چاہیے. ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات ہے, کر لیا. لیکن آج سے پہلے تک کس بروکریٹ کو, کس بڑے نام کو یہ لوگ مینج کر رہے تھے جس کی وجہ سے ان کو کام کرنے کا پورا پورا موقع مل رہا تھا. اب اس کی آڑ میں جن بیچارے غریب لوگوں کے پیسے پھنسے ہوئے ہیں اس کا سوال کسی نے نہیں کرنا. غریب بھی نقصان میں, یہ والے بھی نقصان میں, اور پانچوں انگلیاں گھی میں اور سر شہد میں اور کڑھائی میں تیل میں, پتہ نہیں کس کس میں, وہ کس کا ہے, یہ سب کو اس چیز کا آئیڈیا ہے. جناب یہ دوسری ٹاپ سٹوری تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. آگے اب ہم آ جاتے ہیں, وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا ٹویٹ. جناب ڈونلڈ ٹرمپ, الحاظ جناب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب, ٹرمپ نے ٹویٹ یہ کیا ہے جی, سنیے گا ذرا. وہ کہتے ہیں now that the nuclear arsenal being created by Iran has been totally obliterated, it is very important to me that all the Middle Eastern countries join the Abraham Accords. This will peace in the Middle East. This will ensure the peace in the Middle East. Thank you for your attention to this matter. اب مڈل ایسٹ کو وہ یہ پیغام کھلے عام دے رہے ہیں کہ آپ تیار ہو جائیں اور آپ ابراہم اکارڈ کے اوپر ہینڈز کو جوائن کریں. اب اگر مڈل ایسٹ یہ کرتا ہے, اس میں سے کچھ ممالک آلریڈی کر چکے ہیں, تو پھر جو ان کے چھوٹے موٹے بختو ممالک ہیں ان کو بھی کرنا پڑے گا. اب ہم کس کیٹیگری میں ہیں ہمیں نہیں پتا. تو آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے اس کا منظرنامہ آپ کو واضح نظر آ رہا ہوگا, بالکل کلیئر کٹ نظر آ رہا ہوگا. اللہ خیر کرے. ہم تو چاہتے تھے کہ کہیں میرٹ کا راج ہو, ہمیں تو صرف اس وقت جو ہے نا وہ 2 نمبری کا راج نظر آ رہا ہے, اور تو کچھ نہیں ہے. جناب ایک اور ٹاپ سٹوری آج کے دن کی, وہ ہے کہ میاں شہزاد فاروق صاحب کو, جو میاں عباد فاروق صاحب کے بھائی ہیں, 5 اگست کو پولیس نے گرفتار کیا. ان کی گرفتاری کی ویڈیو آ چکی ہے, فوٹیج میں تشدد کرتے دیکھا جا سکتا ہے مبینہ طور کے اوپر. اس کے بعد پولیس ڈالے میں بیٹھنے کی تصویر آئی, لیکن آج 7 اگست گزرنے کو ہے, ان کو کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا, اور ابھی تک یہ پتہ بھی نہیں ہے وہ کدھر ہے. تو لوگ اس کو ایبڈکشن کا نام دے رہے ہیں, اور اگر یہ ایبڈکشن ہے تو کب کس کورٹ آف لا میں پیش ہوں گے. کل ویسے بھی فرائیڈے ہے, سیٹرڈے سنڈے چھٹی ہے, اب منڈے کو ہی ہوگا جو ہوگا. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی صاحب کا سٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں جب بھی اپوزیشن کے ساتھ نمبر گیم پوری ہوئی عدم اعتماد لا کر دکھائیں گے. اب یہ عدم اعتماد کس نوعیت کا ہے, یہ آئے گا یا نہیں آئے گا, لیٹس سی. آنے والے دنوں میں ہم یہ ساری چیزیں دیکھتے رہیں گے. جناب آئی ایس ایف لاہور کے صدر نے بیان دیا ہے, وہ بیان کیا ہے. وہ کہتے ہیں میاں عباد فاروق کے بھائی شہزاد فاروق کو چلتی ہوئی موٹر سائیکل سے گرایا گیا, اور اس کے بعد انہیں زمین پر روندا گیا, اور اس کے بعد انہیں تھانے منتقل نہیں کیا گیا. وہ فارم 45 کے تحت جیتنے والے ایم این اے ہیں جنہوں نے مریم نواز کو دردناک شکست دی ہے. یہ حالات ہیں, ہمارے ملک کا نظام ہے, نظام آئین, قانون اور انصاف ہے. جناب یہ جو رندھاوا صاحب ہیں سیالکوٹ والے, کسی میں بھی کسی شخص میں بھی یہ جرت نہیں ہے, اے ڈی سی آر کی بات کر رہا ہوں, کہ وہ ان کی خبر کو چلا سکے. خواجہ آصف صاحب کے بڑے قریبی ہیں لوگ, یہ مبینہ طور پہ الزام لگا رہے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب کے بڑے قریبی ہیں, شاید اس وجہ سے معاملات جو ہیں وہ مشکل ہیں ڈیسائیڈ کرنا کہ کس کا ساتھ دینا اور کس کا نہیں دینا. نائب وزیر اعظم جناب فارم 47 والے اسحاق ڈار صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کے پاس 6,000 سے 10 ارب روپے کے زیر زمین ذخائر ہیں, اور پاکستان کو 10,000 ارب 6,000 سے 10,000 ارب روپے کے زیر زمین ذخائر ہیں, اور پاکستان کو 47ویں سے 39ویں بڑی معیشت بنا دیا. اب یہ پتہ نہیں 47ویں سے 39ویں بڑی معیشت بنایا ہے نہیں بنایا. پاکستان ذخائر سے مالا مال تو ہے, لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ وہ ذخائر لٹ تو نہیں جائیں گے, یہ بڑا پرابلم ہے. ویسے ہم نے ریکویڈک کا سنا تھا, پھر پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہم نے سنتے رہے, اور اس کے بعد جو ان ذخائر کے ساتھ ہوا ہے, یا پھر ہمارے جو گیس کے ذخائر کے ساتھ ہوا ہے, ابھی ہم پیٹرول کی بات کر رہے ہیں, ان کے ساتھ جو کچھ ماضی میں ہوتا رہا ہے تو دردناک, لیکن یہ سوال بندہ کرے تو کس سے کرے. اچھا جی, کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی معذرت زیب لگتی انتہائی معذرت اور زیب لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ جناب جنید سلیم اینکر ہیں, بلاگر ہیں, وہ کہتے ہیں اقبال سنگھیڑا خواجہ آصف کے قریبی آدمی ہے, طوطے کی جان کی طرح خواجہ آصف کی جان بھی اسی اے ڈی سی آر میں. سنگھیڑا, سوری میں نے غلط نام لیا تھا. جس دن سے ان کی گرفتاری ہوئی ہے خواجہ آصف بے حد پریشان ہے. یہ اقبال سنگھیڑا 8 فروری الیکشن میں یہ آرو تھے اور انہیں دھاندلیاں کی اور خواجہ آصف کو جتوانے میں مرکزی کردار ادا کیا. تو اصل کہانی
ان کی نظر میں یہ ہے، جنید اقبال، جنید سلیم صاحب کی نظر میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں نوجوان ہمارے ملک کا انتہائی اہم اور قیمتی اثاثہ ہیں، اور یہ اثاثہ پچھلے 6 مہینے میں ملک چھوڑ کے باہر جا رہا ہے بے روزگاری کی وجہ سے، لیکن فرق نہیں پڑتا۔ وہ شاید اپنے گھر کے نوجوانوں کی بات کر رہے ہوں گے، بھائی کا بیٹا، بھائی کی بیٹی، اپنا بیٹا، اپنی بیٹی، زرداری چاچو کا بیٹا، ان کی بیٹی، بس اس کے علاوہ نوجوان باقی تو کیڑے مکوڑے ہیں بھائی۔ اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ ایک اور صاحب ہمارے ہیں چیف جسٹس جناب یحییٰ آفریدی صاحب، وہ کہتے ہیں ضلعی عدالتیں عوام کو انصاف کی فراہمی کا بنیادی ذریعہ ہے۔ جب ضلعی عدالتوں سے اتنی توقع ہے تو مرکزی عدالتوں سے کتنی ہوگی اگر وہ فراہم کر دے تو۔ نہیں ہو رہا تو ہم اتنا کہہ سکتے ہیں، کیسے کر لیتے ہو یار۔ ہمیں میر صاحب کہتے ہیں آج شہباز شریف وزیر اعظم ہے تو عمران خان سے جیل میں ملاقات مشکل کر دی گئی ہے۔ 30 سال کی تاریخ کا یہ سبق ہے کہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی، وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔